أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. آج کی اس نشست میں انشاءاللہ جو موضوع کی نشاندہی کی گئی ہے آپ پر کہ تاریخ کا مطالعہ کیسے کریں، اس سلسلے میں کچھ باتیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا انشاءاللہ. حالانکہ آج طبیعت اس لائق نہیں تھی کہ میں اس موضوع سے متعلق کچھ محاضرہ دوں، لیکن یوں سمجھ لیں کہ بس ایک حصہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا اس کا، تاکہ اس موضوع سے متعلق کچھ گرہیں کھلیں اور ایک جو بوجھ سا جو رہتا ہے بیشتر طلبہ پر وہ ہلکا ہو، اور معلوم کریں کہ جو ہے اس کو پڑھنے کا آسان طریقہ کیا ہے. کیونکہ تاریخ سے متعلق جب مطالعے کی بات آتی ہے تو یہ بہت پھیلا ہوا موضوع ہے، بہت وسیع موضوع ہے. اس کا احاطہ کرنا آسان نہیں رہتا ہے، اور اس سلسلے میں مطالعہ کرنے سے متعلق یہ بوجھ ہی آدھا ان کے لیے رکاوٹ بن جاتا ہے بیشتر طلبہ کے لیے. حالانکہ ہم دیکھتے ہیں کہ آپ عالمی سطح پر قطع نظر اس کے کہ وہ مسلمان ہیں وہ غیر مسلم ہیں، کوئی بھی انسان، کوئی بھی طالب علم، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مطالعے کا جو شوق جن کو ہوتا ہے تاریخ سے متعلق بہت دلچسپیاں رہتی ہیں. دور حاضر میں ٹیلی ویژن پر بھی مختلف جگہوں کی، مختلف علاقوں کی قدیم تاریخی طور پر واقعات دکھائے جاتے ہیں. آپ جو ہے یعنی جغرافیہ جو چینل ہے اس میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہے یعنی قوموں کی جو تاریخ ہے اور جو ہے بڑے بڑے حادثات جو ہوئے ہیں ان سب کو جو ہے دکھایا جاتا ہے، اور لوگ اس کو بہت شوق سے دیکھتے ہیں، اور تاریخی طور پر لوگوں کی دلچسپیاں بہت ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے گویا کہ انسان کی فطرت ہی میں بات رکھی ہے کہ وہ ایک کھوج میں رہتا ہے کہ جس علاقے میں آج تک ہم گئے نہیں ہیں وہ علاقہ کیا ہے، کون رہتے ہیں، وہاں کی فضا کیا ہے، وہاں کے کھانے پینے کیا ہیں، وہ جو قومیں تھیں وہ قومیں کب سے تھیں، کس بنیاد پر ہلاک ہوئی ہیں، کیا چیزیں تھیں، لوگوں کا ایک عام سا مشغلہ ہے. یہ اور بات ہے کہ لوگ نتائج پر زیادہ دھیان نہیں دیتے ہیں اور جو ہے اسباب پر غور نہیں کرتے ہیں، یا غور کرتے ہیں تو اس کو ایک زندگی کے حد تک جوڑ کے رکھتے ہیں. لیکن میں اور آپ ان سب سے جدا ہیں، ہم ایک مسلمان ہیں، ہم ایک دین کے طالب علم ہیں، ہم کتاب و سنت پڑھتے پڑھاتے ہیں. تو جب تاریخ کا ہم مطالعہ کرتے ہیں تو یہ فرق واضح ہونا چاہیے کہ ایک مسلمان کا، ایک کافر کا تاریخ کا مطالعہ کرنے سے متعلق کتنا امتیاز، کتنا درجہ ہے جو امتیاز سے متعلق، کتنے ہم ان سے ممتاز ہیں. تو جب ہم ہر چیز میں ممتاز ہیں ان سے اللہ کی توفیق سے، اس کے فضل و کرم سے، تو تاریخ کے مطالعے میں بھی ہمارا رجحان بالکل ہی الگ ہو جانا چاہیے. تو یہ جو چارشمے والی کلاس ہے، میں کافی مرتبہ تنبیہ کر چکا ہوں کہ یعنی آگاہ کر چکا ہوں کہ اس میں صرف ہم فقرہ دے سکتے ہیں، یعنی ہم مستقل طور پر جو ہے یعنی اس میں اقوال سنائیں اور اس میں سلسلے میں تجزیہ کریں اور سب کچھ بتائیں تفصیلی طور پر آسان نہیں ہے. تو یہ ایک آدھے گھنٹے کا درس ہوتا ہے، اس میں ہم کتنی باتیں آپ کے سامنے رکھ سکتے ہیں. چونکہ آپ اصحاب علم ہیں تو آپ کے لیے میں ایک فقرہ دے سکتا ہوں آپ کو. تو تاریخ کا جو مطالعہ ہے یہ بہت ہی اہم چیز ہے، اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے ایک تو ہماری فطرت میں اس بات کو رکھا ہے. تاریخ کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو یعنی اس کا معاملہ صرف یہ نہیں ہے کہ حوادث جو ہوئے ہیں، جو حادثات ہوئے ہیں، جو قصے ہو چکے ہیں ان کو ایک بولتے ہیں نا کہ اس کو ایک سلسلہ وار سنا دیں، بتا دیں، یہ مقصود نہیں ہے. اس سے عبرت حاصل کریں، اس کے نتائج پر غور کریں، اور اس معاملے میں شعور آئے، اتنی سنجیدگی آئے کہ ہم جو اس میں اچھی طرح پکڑ رکھتے ہوں. کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جو دین ہے، اور خاص کر قرآن مجید کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو قرآن مجید ہم اصولی طور پر سمجھتے ہیں کہ یہ کتاب ہدایت ہے. کتاب ہدایت ہونے کی وجہ سے ہی قرآن مجید میں ہم دیکھتے ہیں کہ بیشتر قومیں تاریخ جا کر کے ایک مؤرخ اور آثار قدیمہ کے طور پر بھی جو ہے اس کی تلاش میں، اس کی کھوج میں لوگ جو ہے کہاں سے کہاں تک چلے جاتے ہیں، وہاں تک بھی کبھی لوگ نہیں پہنچتے جس کی قرآن مجید ہمیں شہادت دیتا ہے، قرآن مجید ہمیں وہ واقعات سناتا ہے. آپ دیکھیے قوم عاد، قوم سمود اور آدم علیہ السلام سے متعلق کتنی تفصیل، کتنی باریکی کے ساتھ، کیا قرآن مجید کے علاوہ یعنی پوری کائنات میں کوئی دوسرا مصدر ہے
قرآن کے علاوہ جو آدم علیہ السلام سے متعلق اتنی تفصیل سے گفتگو کریں، آپ کی تخلیق سے لے کر کے اور آپ کی جو ہے مطلب جنت میں رہنا، وہاں سے آپ کو جو ہے اللہ رب العالمین نے نکالا اور آپ دنیا میں آئے اور پہلے انسان ہیں آپ اس دنیا کی، اور جو ہے اس میں کیا کچھ ہوا، اتنی تفصیل سے کوئی مصدر ہے اور اتنی صفائی کے ساتھ، اتنی سچائی کے ساتھ، سبحان اللہ العظیم، بتائیں آپ. تو تاریخ کے متعلق کی جب بات آتی ہے تو ہمارا رجحان جو ہے ادھر سے ادھر ہو جاتا ہے. اس کے لیے بھی قرآن مجید ہی، یا اور بات ہے کہ قرآن مجید کتاب ہدایت ہے، لیکن تاریخی طور پر اس سلسلے میں کیا باتیں ہونی چاہیے، کیا نقطہ نظر ہونا چاہیے، پڑھنے کا منہج کیا ہونا چاہیے، نتائج کیسے اخذ کرنا چاہیے، اسباب پہ کیسے جو ہے نگاہ جو ہے مطلب گاڑ کے رکھنا چاہیے، یہ بھی قرآن مجید ہی ہمیں بتاتا ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں آپ دیکھیے سورۃ آل عمران میں، سورۃ آل عمران ہم جانتے ہیں کہ اس میں اہل کتاب کو کتنے مفصل انداز میں بیان کیا گیا ہے. یہود کا بیشتر حصہ جو ہے بنی اسرائیل کا جو سورۃ البقرہ میں ہے، سورۃ آل عمران میں نصارہ سے متعلق تفصیلی گفتگو ہے، کتنی مطلب باریکی کے ساتھ ان کی خیر وہ ہمارا موضوع نہیں ہے کہ ہم اس میں جائیں کہ آل عمران، سورۃ آل عمران میں نصارہ سے متعلق کس نقطہ نظر سے گفتگو کی گئی، وہ ہمارا موضوع نہیں ہے. لیکن اجمالاً میں یہ کہنا چاہوں گا آپ کو مجمل طور پر کہ اس میں اللہ رب العالمین نے نصارہ کی متعدد پہلو کو بیان کیا، دیگر اقوام کا بھی ذکر کیا، دیگر انبیاء کے بھی قصے بیان کیے اللہ رب العالمین نے. اس کے بعد اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا، بدر کا واقعہ ذکر کیا، کہا کہ قد خلت من قبلکم سنن فسیروا فی الارض فانظروا کیف کان عاقبۃ المکذبین، سورۃ آل عمران کے وسط میں، قد خلت من قبلکم سنن فسیروا فی الارض فانظروا کیف کان عاقبۃ المکذبین. گویا کہ اللہ رب العالمین نے پچھلے زمانے کے اتنے واقعات بیان کیے ہیں ایک تلذذ کے لیے نہیں، آدمی لطف اندوز ہو یا جو ہے مطلب اس کے دل کو تسکین ہو کہ ایسے اور ایسے کہانیاں ہوئی ہیں، ایسے اور ایسے راجہ گزرے ہیں، یہ سب حوادث ہوئے ہیں. نہیں، اللہ نے کہا کہ جو ہے قومیں گزر چکی ہیں، اب تم زندہ ہیں، تمہارے لیے اللہ نے بیان کیا ہے، اب تم سنبھل جاؤ، اب تم غور و فکر کرو. ان کو اللہ کی نصرت اور تائید ملی ہے تو کیوں، ان پر اللہ کا عذاب آیا ہے کسی پر تو کیوں؟ تو اللہ رب العالمین نے کہا کہ فانظروا، یعنی اس پر غور و فکر کریں، بیٹھیں، سمجھیں، تجزیہ کریں، یعنی ٹھہراؤ ہو طبیعت میں، ایک سویا ہے، اس کی طرف اللہ رب العالمین نے ابھارا ہم کو. یہ اصل چیز ہے، یعنی ایک مورخ کبھی ہم کو جو ہے ایک اس جانب کبھی لے کے نہیں جاتا ہے، یہ کبھی یہ چیز ہمیں بتاتا نہیں ہے اور کبھی بتاتا بھی ہوگا، لیکن رب العالمین ہمیں اسی کی طرف رہنمائی کرتا ہے کہ یہی اصل ہے آپ کے لیے، یہی بنیاد ہے آپ کے لیے. آپ دیکھو اللہ رب العالمین نے سورۃ الاعراف اٹھا کے دیکھو، آپ آدم علیہ السلام کی تخلیق اور جو ہے قوموں کا عروج و زوال، اور کون جنت میں جائے گا، کون جہنم میں جائے گا، جنتی لوگ کے کیا مزاج ہوں گے، ان کے کیا احساسات ہوں گے، وہ کیا سمجھیں گے، اہل جہنم کا کیا معاملہ ہوگا، پھر اعراف سے متعلق، اصحاب الاعراف سے متعلق، یہ سب اللہ نے بیان کی. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ شروع سے اللہ کا ایک ہی نظام ہے، ایک ہی دستور ہے، ایک ہی قانون ہے. پھر اللہ نے قصے بیان کیے، کہا کہ نوح علیہ السلام کا، ہود علیہ السلام کا، صالح علیہ السلام ان کی قوم کا، اس کے بعد شعیب علیہ السلام، ان سے پہلے لوط علیہ السلام، پھر اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام کا مفصل قصہ بیان کیا. یہی تو ترتیب ہے نا سورۃ الاعراف میں. جب پورے واقعات کو اللہ نے بیان کر دیے تو اللہ نے کہا فقصص القصص لعلہم یتفکرون، اللہ کے رسول سے کہا کہ آپ ان کو قصے سنائیں. اس میں آدم علیہ السلام کا بھی قصہ ہے، ان کی تخلیق سے لے کر کے ان کو جہنم سے نکالا گیا، اور پھر ایک طور پر جنت میں جب جائے گا ایک بندہ تو کیوں جائے گا، اب دوبارہ کس بنیاد پر، کون اس کا حقیقی دشمن ہے، اور دشمن ہو تو اس کو جو کہ کیسے اس کو جو مطلب پھانس کے رکھا ہے، پھنسا کے رکھا ہے، کیسے اس کے اوپر حملہ آور ہو سکتا ہے وہ. اور پھر یہ اتنی قومیں آئی ہیں، قومیں کیسے ہلاک ہوئی ہیں، انبیاء نے کیسے دعوت کا کام کیا، ساری چیزیں بیان کر کے اللہ نے بس ایک جملے میں بیان کر دیا سورۃ الاعراف کے بالکل اواخر میں، کہا کہ فقصص القصص لعلہم یتفکرون. یہ جو تفکر والی جو بات ہے، تفکر کا مطلب ہی کیا ہوتا ہے، تفکر کا مطلب فکر سے، یعنی غور و فکر کرنا، ایک چیز کو لے کر اس کے جتنے پہلو ہو سکتے ہیں سب ایک پہلو پہ نظر رکھنے کو فکر کرنا بولتے ہیں. اور باب تفاعل سے مطلب کیا، تفکر یعنی پوری توانائی لگا کر کے اس پر آپ کام کریں. جیسے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا قرآن مجید میں کہ آپ سے پوچھتے ہیں سالون کان الخمر والمیسر، شراب سے متعلق آپ کو پوچھتے ہیں، چلو اللہ نے کہا دیکھا شراب حرام ہے، لیکن اس آیات کا اختتام کیسے کیا اللہ نے، کذالک یبین اللہ لکم الآیات لعلکم تتفکرون. اللہ رب العالمین ایسے ہی اپنے قرآن مجید کی جو آیات ہیں، یا کسی کی حرمت حلت کا معاملہ ہے، یا حلال یا حرام ہے، اللہ تعالیٰ اسے کھول کھول کے بیان کرتا ہے تاکہ تم تفکر سے کام لو. کیا مطلب، یعنی شراب حرام ہے لیکن آپ تفکر سے کام لیں، یعنی آپ بھی دیکھیں گے کہ شراب حرام ہے تو آپ ہر پہلو پہ غور کریں،
شراب پینے والے کی حالت پر، شراب کی حالت پر، شراب سے متعلق اس کے گھریلو حالات، اس کی صحت، اس کا مزاج، اس کا رہن سہن، اس کا عقل، اس کے نتائج، سب آپ غور کرو. اللہ نے حرام قرار دیا، اب آپ کیا کہتے ہیں بتاؤ؟ سمجھ رہے ہیں آپ؟ تو تفکر. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ فقصص القصص لعلہم یتفکرون، ان کا آغاز، ان کا اختتام، کہاں سے کیا، سب کی چیزیں آپ اس میں تفکر سے کام لیں. یوسف علیہ السلام کا قصہ دیکھیں آپ، اللہ رب العالمین نے ایک سورے میں بیان کیا، لیکن آپ دیکھتے ہیں اس سورے میں کتنے پہلو ہیں. قصہ ایک ہے لیکن زندگی میں جو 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 اونچ نیچ ہوتی ہے، جو نشیب و سفراز جو ہوتا ہے، آپ دیکھو کہ اب میں بتاؤں گا تو ان کے قصے کو، یوسف علیہ السلام کے قصے کو ہلکے پھلکے انداز میں بھی تو کہیں سے کہیں ہم نکل جائیں گے. لیکن اجمالاً ایک شخص کو جو ہے مطلب یوسف علیہ السلام کو کنویں میں ڈال دیا جاتا ہے، وہاں سے جو ہی کوئی نکالتے ہیں ایسے معلوم ہوتا ہے راحت ملنے والی ہے، لیکن راحت نہیں مل رہی، وہاں سے فروخت کیا جا رہا ہے. چلو خریدنے والا بھی کوئی عام انسان نہیں ہے، بادشاہ ہے وقت کا، ایک راحت ملتی ہے لیکن وہاں سے ایک حادثہ ہو جاتا ہے، پھر وہاں سے آپ کو جیل میں ڈال دیا جاتا ہے. وہاں سے کتنے حوادث، سبحان اللہ العظیم. اب حاکم مصر بنتے ہیں، آپ کے سامنے آپ کے بھائی آتے ہیں، کتنا جذبات کا معاملہ ہے وہ. پھر اس کے بعد کیا سے کیا کچھ ہوتا ہے، پھر ایک وقت آتا ہے کہ جو آپ کے سارے گھر والے آپ کے سامنے آ جاتے ہیں. اللہ نے اس واقعے کے آخر میں کیا فرمایا، آخری آیت کریمہ، لقد کان فی قصصہم عبرۃ لأولی الالباب. کیا مطلب؟ اتنی یعنی روح پرور جو غذا ملی ہے، یعنی روح کی تسکین کے لیے سورے کے اندر، ایک عجیب و غریب واقعہ. اس کو لوگوں نے سیریل کے طور پر، فلم کے طور پر، مطلب سلسلے وار کیا سے کیا نہیں بنایا ہے. کسی بھی پہلو میں بتائیے کہ آدمی کے اندر کہیں عبرت آتی ہے، اس قرآن قصے کو رکھ کر کے جنہوں نے فلم بنائی، میں اس کو دیکھ کے بتا رہا ہوں آپ کو کہ اس میں کہیں عبرت ملنے والی بات ہے، اس میں کہیں آدمی کی آنکھوں سے آنسو نکلنے والی بات ہے، اس میں آدمی اس رخ جا رہا تھا، نہیں غلط رخ ہے، اس رخ میں جانے کے لیے کوشش کرے گا، نہیں. لیکن قرآن کہیں بھی دیکھیے آپ، اس ایک واقعے کو جو بیان کیا، جگہ جگہ آپ کو رکاتا ہے، ہم کو رکاتا ہے اور توقف کرواتا ہے، اور جو ہے اس پر غور و فکر کی دعوت دیتا ہے، تأمل کی دعوت دیتا ہے، پھر جو ہے ایک نہج اختیار کرنے کی دعوت دیتا ہے، اور اختتام میں بھی اسی کی طرف اشارہ کیا. ایک ہوتا نہیں کہ جو ہے مطلب کسی چیز کا اختتام ہوتا ہے، کسی سیریل کا اور جو کسی پروگرام کا کس انداز میں ہوتا ہے، نہیں. قرآن نے کہا کہ خلاصہ کلام یہ ہے کہ لقد کان فی قصصہم عبرۃ لأولی الالباب. تو تاریخ کے مطالعے میں ایک طالب علم کو، بحیثیت ایک مسلمان، ایک دینی طالب علم کو، یہ چیز بنیادی طور پر اس کا محور نہیں ہے، اس کو وہ بنیاد نہیں بناتا ہے، صرف اس کا پراگندہ مطالعہ ہوگا، کثرت سے مطالعہ کرنے والا ہو جائے گا وہ. اور یہ بالکل ہمارے علماء نے اس کا بڑا لحاظ رکھا، احادیث میں بھی اس کی آپ کو بہت ساری آیت مل جائیں گی. اس لیے قرآن نے کہا سورۃ آل عمران میں، تلک الایام نداولها بین الناس، یہ بنیادی عنصر ہے. احادیث مبارکہ میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، یعنی پچھلے زمانے کے واقعات، آنے والے زمانے کے واقعات، اور اگر آپ اس کو ذرا سا ہلکا پھلکا کر کے اب ترتیب دیں آپ اس کو، تو آپ کو نبوی اقوال کئی مل جائیں گے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پچھلے انبیاء کے واقعات پر تبصرے کیے ہوں، یعنی اس سے متعلق نتائج بتائے ہوں کہ دیکھو ایسا ہونے کی وجہ سے ایسا ہوا، ایسا نہیں ہوتا تو یہ سب چیزیں سامنے ہوتی. یہ سب جو اللہ کے رسول نے جو نتائج اخذ کیے ہیں، وہی اصل ہے، وہی بنیاد ہے. ہمارے علماء نے جو تاریخ کی کتابیں لکھی ہیں، برسبیل مثال آپ دیکھیں ابو جعفر الطبری کی رحمہ اللہ، تاریخ الامم والملوک، جو تاریخ طبری سے جو ہے معروف ہے علمی دنیا میں. آپ حافظ ذہبی کو لے لیں، آپ سیر عالم نبلا لیں، تاریخ الاسلام لے لیں، حافظ ابن کثیر کا البدایہ والنہایہ لے لیں، ابن نصر الجزری کا الکامل فی التاریخ لے لیں. یہ صرف آپ کو واقعات لا کے مطلب ایک سلسلہ نہیں جوڑتے ہیں، اس سال کیا ہوا، اس سال کیا ہوا، یہ آپ کو مطلب نتائج بتاتے ہیں آپ کو، یہ جس سے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں اور آپ رکا کر کے آپ کو گویا کہ مطلب دل پگھل جاتا ہے، ایسے مطلب جو ہے منصفانہ انداز میں جو ہے مطلب اس کا تجزیہ کرتے ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بہتر انداز میں. تو یہ بڑی اہم چیز ہے، ان سب چیزوں کا بہت خیال کرنا چاہیے ایک طالب علم کو جو تاریخ کا مطالعہ کرتا ہے. تو تاریخ کا جو مطالعہ کرتے ہیں، اس سلسلے میں ہمیں عبرت حاصل کرنا یہ بنیادی معاملہ ہونا چاہیے. میں آپ کو ایک بات سمجھاتا ہوں جس سے بات بہت اچھے انداز میں سمجھ میں آ جائے گی انشاءاللہ. اب غور کیجئے کہ ایک شخص، ایک غیر مسلم ہے، وہ تاریخ کا مطالعہ کرتا ہے یا کسی قوم کو یا کسی جگہ کے لوگوں کو ہلاک ہوتے ہوئے دیکھتا ہے، وہ یہی دیکھتا ہے کہ یہ غلطی ہوئی. آپ دیکھیے قرآن مجید قوموں کی ہلاکت سے متعلق ایک بات کی طرف بہت توجہ دلاتا ہے قرآن. یہ ہماری جو اتنی کم عمر ہے، ہماری جو مطلب بھی 50-60 سال اتنی کم عمر ہماری، ہم کب تجربہ کریں گے، کب سیکھیں گے، کب سنبھلیں گے اور کب اپنے آپ کی حفاظت کریں گے، ہم کو نہیں معلوم ہے. تو قرآن مجید نے ایسے واقعات کو رکھا ہے اور بیان کرتا ہے اور اس کی حفاظت کی ہے قرآن مجید نے، اور بالکل جچے چترے انداز میں بیان کرتا ہے تاکہ ہم اس معاملے میں سمجھیں کہ بھئی ہلاک ہوئی کیوں قوم. اب مثال کے طور پر دیکھو،
اللہ رب العالمین نے فرمایا ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعض الذی، اس کے بعد کیا ہے، عملوا لعلہم یرجعون، لعلہم یرجعون. اس کی بنیادی وجہ کیا ہے، قل سیروا فی الارض فانظروا. اس کے بعد کیا ہے، اس آیت کے اختتام میں کان اکثرہم مشرکین، کان اکثرہم مشرکین. اللہ رب العالمین نے جو چاہے وہ سمندری علاقوں میں ہوں، چاہے بری علاقوں میں ہوں، خشکی علاقوں میں ہوں، یعنی کل ملا کر کے کائنات میں جو بھی حوادث ہوئے ہیں، جو بھی حادثات، جو بھی اللہ کے عذاب آتے ہیں، اب غور کیجئے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ بھی کیوں ہوئی کہ سمندر میں اچانک طوفان آ گیا، وہاں اچانک زوردار ہوا آ گئی، یہاں کچھ ایسا ہو گیا، وہاں ایسا ہونا تھا ایسا ہو گیا. ہم انہی پہ غور کرتے ہیں، جبکہ اللہ نے کہا کہ کانا اکثرہم مشرکین، ان میں سے اکثر لوگ مشرک تھے. اب اس نتیجے کی طرف لا کے کون کھڑا کرے گا ہم کو؟ ایک تاریخ کا مطالعہ کرتے ہوئے ہم جب کہتے ہیں کہ بھی وہ قوم ہلاک ہو گئی، وہ قوم ہلاک گئی، قطع نظر اس کا نام ایک غیر مسلم کا تھا، اس کا نام جو ایک عبداللہ تھا مسلمان کا تھا، قطع نظر اس کا کردار کیا تھا وہ اصل ہے. اللہ رب العالمین نے کس کردار کی بنیاد پر انہیں ہلاک کیا، انہیں پکڑا اللہ رب العالمین نے. تو یہ جب ہم جانیں گے تو اللہ رب العالمین نے کہا کہ کانا اکثر مشرکین، ہم کیسے اس سلسلے میں جو ہے مطلب ہماری توجہ جو ادھر سے ادھر ہو سکتی ہے. بتائیے، آپ دیکھیے کتنے حوادث ہوتے ہیں، کہیں آگ لگ جاتی ہے، کہیں لوگ ڈوب مر جاتے ہیں، کہیں پانی کچھ ہو جاتے ہیں. ابھی ہم لوگوں نے آج کل خبریں پڑھ رہے ہیں کہ ممبئی میں جو ہے مطلب اسکول کو چھٹی ہے، کیوں؟ اس لیے کہ پانی کی کثرت ہے. اور چنئی میں چھٹی ہے اسکول کو، کیوں؟ پانی کی قلت ہے. تو کیا اس کا ظاہری سبب یہی ہے کہ پانی کہیں زیادہ ہے، پانی کہیں کم ہے، یہی بول کر کے یہی حل ہے ہمارا؟ اتنی ہی آنکھیں کھلنی ہیں ہماری، یا کچھ آگے بھی ہم سوچیں گے کہ جو کانا اکثر ہوں مشرکین، تو پھر دل دہل جاتا ہے، پھر اس کے لیے جو ہے مطلب پھر مطلب تو میں اور غزوہ بدر اور احد بھی ہو سکتی ہے جب ہم اس کو سبب بناتے ہیں، اس کو سبب کے طور پر پیش کرتے ہیں. لیکن ہے نا یہ سبب ایک بہت بڑی چیز. اللہ رب العالمین نے سورۃ الاسراء میں کہا وَإِذَا أَرَدْنَا أَن نُهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُتْرَفِيهَا فَفَسَقُوا فِيهَا. تو یہ جو امرنا مترفیہ، کہ اللہ رب العالمین امرنا، ہم نے حکم دیا، تو وہ امر کیا ہے؟ وہ اس سلسلے میں اہل علم کہتے ہیں کہ امر کا، میں اس تفسیر میں نہیں جاؤں گا، اہل علم کہتے ہیں کہ امر سے متعلق یہ ہے کہ اللہ رب العالمین انہیں حکم دیتا ہے، اس سے مراد وہ امر تکوینی ہے، وہ کونی ہے، کہ اللہ نے ان کی فطرت میں وہ ودیعت کر دی ہے کہ وہ اسی رجحان اسی طرف جائیں گے، وہی رجحان ہوگا ان کا، وہ برائیوں کی طرف ہی ان کا میلان ہوگا. یا یہ مقصود ہے، یا یہ مقصود ہے کہ اللہ رب العالمین نے تو اس بات کا حکم دیا تھا کہ وہ نیک بنے، لیکن انہوں نے جو طرف کو قبول کیا، فضول خرچی کو قبول کیا، دنیا داری کو انہوں نے قبول کیا، کیا یہ معنی ہے اس کا؟ تو میں اس میں نہیں جاؤں گا کہ اس میں راجے کیا ہے، اس میں اصل معنی کیا ہے. مقصود یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے جتنے بھی قوموں کو ہلاک کیا ہے، وہ قومیں اللہ کی عبادت سے غافل تھے، دنیا میں گم تھے. اب یہ وجہ ہم کیسے بتائیں بھائی؟ ایک آدمی کہتا ہے کہ میں روزانہ دکان کھولتا ہوں، میں اپنے بیوی بچوں کے ساتھ ہی رہتا ہوں، میں کہاں دنیا میں گوں، یہی تو میری دنیا ہے. کہ یہ اصل دنیا نہیں نا تمہاری، یہ تو ظاہری سبب ہے نا، اصل دنیا تو تمہاری آخرت ہے. اب یہ ہم کیسے بتائیں کہ تم دنیا سے غافل ہو، تم آخرت سے غافل ہو؟ ایک شخص کہتا ہے کہ صبح سے شام تک میں دکان کھول کے بیٹھتا ہوں، محنت کرتا ہوں، کاروبار کرتا ہوں، یہاں سے وہاں جاتا ہوں، یہی تو میری دنیا ہے، میں اس میں مشغول ہوں، یہ تو اچھی مشغولیت ہے، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ میں غافل ہوں، میں دنیا میں گم ہوں. اب یہ کیسے سمجھائیں گے ان کو کہ تم جو کاروبار جو کر رہے ہو ٹھیک ہے، لیکن آخرت کے لیے کیا کیا آپ نے؟ اب اس کو وہ سمجھانا پڑے گا. تو گویا کہ پورا رجحان بدلنا پڑے گا اس کو، پورا اندرون بدلنا پڑے گا اس کو. تو یہ کیسے سبب سمجھا سکے ان کو کہ یہ اصل جو ہے تمہاری بنیادی وجہ ہے کہ تم دنیا میں گم ہو، تم یہ مشغولیت اصل مشغولیت نہیں ہے، یہ تو غفلت ہے تمہاری آخرت سے. سمجھ رہے اس نقطے کو؟ جب اس چیز کو ہم جب بطور نتیجہ کے نہیں سمجھتے ہیں، تو ہم تاریخ پڑھا کیا ہم نے؟ تاریخ کا مطالعہ کیا کیا ہم نے؟ تو کتنے مطلب تصورات بدل جاتے ہیں. دیکھیں سبحان اللہ العظیم، یہ بتانے کی ضرورت ہے، ایک دینی طالب علم کا مطالعہ ایسا ہونا چاہیے. ابھی دیکھیے آپ نے، میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں ایک دو اہم باتیں بتا کر کے، کہ تاریخ سے متعلق جو ہم نے کہا کہ تاریخ کا مطالعہ کیسے کریں. ابھی آپ دیکھیں کہ تاریخ کا مطالعہ کیسے کریں، ہمارے اب دیکھ سکتے ہیں کہ میرے اپنے گھر میں جو تاریخ سے متعلق جو کتابیں ہیں کتنی ہیں، کئی درجن ہیں مان لیں. کیسے مطالعہ کریں، کون سی کتاب ہاتھ میں لیں، کس کو پڑھیں، کس کو چھوڑیں، اور کیا تاریخ ایک ہی چیز ہے مطالعہ کرنے کے لیے، دیگر موضوعات نہیں ہیں؟ تو میں اس کو ہلکا کر کے آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں کہ تاریخ کا مطالعہ ہم کو کیسے کرنا چاہیے. ایک نہج کتابوں کا انبار تو ہے بہت، تو بنیادی طور پر آپ یہ جان لیں کہ تاریخ سے متعلق جتنی بھی ہمارے پاس کتابیں، ہمارے پاس سے مراد میری اپنی ذاتی نہیں بتا رہا ہوں، میں پوری کائنات کی بتا رہا ہوں، جو بھی تاریخ سے متعلق کتابیں ہیں ان میں آپ دیکھیں کہ کچھ مختصر ہیں، کچھ متوسط درجے کی ہیں،
اور کچھ جو ہے مطلب بہت ہی مفصل ہیں. ایک بات اس کو ہمیشہ ذہن میں رکھیں, یہ بات ایسی ہے کہ بدیہی بات ہے, واضح بات ہے, لیکن اس کو ذہن میں رکھنا چاہیے. کچھ مختصر ہیں اور کچھ جو ہے متوسط ہیں, کچھ مفصل ہیں. ایک بات سمجھ میں آ گئی آپ کو. دوسری بات کتابوں کے حد تک بات کر رہا ہوں میں آپ کو. بیشتر کتابیں تاریخ کے حوالے سے ایسی ہیں جس میں ضعیف روایات جاتے ہیں, جس میں ضعیف روایات, من گھڑت باتیں یہ زیادہ ہیں بنسبت صدق سے متعلق جو ہیں, سچی جو روایات ہیں, صحیح جو روایات ہیں. اچھی طرح بات واضح ہو رہی ہے آپ کو, یہ کم ہیں, اس کا بھی آپ کو لحاظ کرنا چاہیے, یہ بھی آپ کے ذہن میں ہو. اور تیسری بات جو میں بتانا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ تاریخ پر لکھی گئی کتابیں متنوع ہیں, مطلب کچھ وہ ہیں جو سیاسی اعتبار سے تاریخ پر لکھی گئی ہیں, کچھ وہ ہیں جو شخصیت سے متعلق, رجال سے متعلق, وہ بھی تاریخ کا ایک حصہ ہیں, کچھ وہ ہیں جو جغرافیائی اعتبار سے لکھی جاتی ہیں, علاقائی اعتبار سے, مثال کے طور پر بنگلور کی تاریخ, حیدرآباد کی تاریخ, ممبئی کی تاریخ, مکے کی تاریخ, عرب کی تاریخ, یا جو ہے مطلب آپ سمجھ رہے ہیں نا, آپ علاقائی اعتبار سے بلدان جسے ہم کہتے ہیں, تاریخ البلدان, بلدانیات پر جو کتابیں لکھی گئی ہیں وہ بھی ہیں. کبھی کبھار تو ملوک عمرا کی, فلاں بادشاہ کی تاریخ, یہ کسی پیریڈ کی تاریخ, کسی دور کی تاریخ. تو گویا کہ آپ جب پڑھتے ہیں اس معاملے کو لے کر کے تو آپ کے دل و دماغ میں بھی یہ بات آ جانی چاہیے, مطلب تنوع آنا چاہیے کہ آپ تاریخ کا فی الحال کون سے حصے کا مطالعہ کرنا چاہ رہے ہیں. تو یہ ضروری ہے, حتیٰ کہ آپ ایک شخصیت کو لے لیتے ہیں, مثال کے طور پر ابوبکر صدیق کی شخصیت کو رضی اللہ عنہ ورضا, ان کو لیتے ہیں تو آپ کو ہر طرح سے پڑھنا پڑے گا. پھر آپ یعنی ایک تو ان کی جو شخصی زندگی ہے, ان کا جو گھرانہ ہے اس کو پڑھنا پڑے گا, ان کی جو اجتماعی اور سماجی زندگی ہے اس کو بھی پڑھنا پڑے گا, اور جو ہے ان کی جو علمی تاریخ ہے وہ بھی پڑھنا پڑے گا, اور اس دور کی جو سیاسی تاریخ ہے وہ بھی پڑھنا پڑے گا. آپ کو یہ سب پڑھیں گے تو پھر شخصیت کو آپ اچھی طرح سمجھ پائیں گے. تو آپ جب ایک تاریخ کا ایک حصہ لیتے ہیں تو اس سے ملی جلی ساری چیزیں آ جاتی ہیں. تو آپ بانٹ کے بھی پڑھیں, پھر اس کو آپ پھیلا کے بھی پڑھیں, ملا کے بھی پڑھیں, اس سے کیا ہوتا ہے کہ معاملہ تھوڑا ہلکا ہو جاتا ہے. نقطہ واضح ہو آپ کو. اس لیے کہ میں نے جو پہلی بات کہی کہ جو ہے صحت و ضعف سے متعلق آپ دیکھیے, محدثین نے, اگر ہم 1400 سالہ اسلام کی تاریخ کی بات کرتے ہیں تو محدثین کی لکھی ہوئی کتابوں میں جتنی صحت ہے, جتنا معیار ہے, وہی بہت سارے میں غیر مسلمین کا چھوڑیا جنہوں نے اسلام کی تاریخ لکھی, غیر مسلمین جو مستشرقین انہوں نے بھی اسلامی تاریخ لکھی ہیں, ان کا چھوڑیے, میں خود مسلمانوں کی بات کر رہا ہوں جو محدثین ہوں یا محدثین کے طرز کو اپنا کر کے جنہوں نے تاریخ لکھی مسلمانوں کی, وہ بہت معیاری تاریخ ہے بنسبت جنہوں نے جو ادبا نے لکھا ہے. جو عام طور پر جو لوگ عام مطالعہ کر کے لکھتے ہیں نا, ان میں سے رتب و یابس بہت ہے. ایک مثال دیتا ہوں میں آپ کو, ایک مثال, وقت کی قلت ہے میرے پاس, ایک مثال دیتا ہوں میں آپ کو. آپ سیر و عالم نبرا اٹھا لو, آپ حافظ ابو عبداللہ الذہبی کی, انہیں کی تاریخ الاسلام اٹھا لو آپ, اس میں انہوں نے محدثین کا جو انداز اپنایا ہے صحت و ضعف کا, آپ دنگ رہ جائیں گے. آپ اس کے مقابل کم و بیش انہی کے دور کے, ان سے کچھ پہلے کے, یعقوت الحموی کے, آپ جو معجم الادباء اٹھا لو آپ, کتنے جلدوں میں ہمارے پاس, ہاں 20 جلدوں میں, مطلب ایک میں دو دو جلدیں ہیں, وہ مطلب 20 جلدوں میں ہیں. تو معجم الادباء میں جو انہوں نے جو تاریخ لکھی ہیں, ان کے پاس صحت و ضعف کا جو معیار ہے, ان کے لکھنے کا جو انداز ہے, مثال کے طور پر ایک شاعر ہے وہ تاریخ لکھے گا, جذبات میں بہ جائے گا وہ, سمجھ رہے ہیں آپ. یہ جو معجم الادباء ہے آپ اٹھا کے آپ پڑھیں, آپ کبھی کبھار تو آپ کو لگے گا کہ مطلب کیا کیا لکھ دیا انہوں نے, کیا بھر دیا اس میں انہوں نے, کبھی بہت اچھی باتیں بھی ہیں. لیکن وہی سیر و عالمی نوبلا اٹھا لو آپ, آپ کس حد تک آپ انصاف سے کام لیتے ہیں, آپ کس حد تک جرح کرتے ہیں, کس واقعے کو لیتے ہیں, کس واقعے کو معیار, ایک میزان ہے ان کے پاس, اہل علم کے پاس, اس پر تولتے ہیں, اس کی مناسبت سے لیتے ہیں. آپ تاریخ طبری اٹھا لیجئے, آپ اس میدان کے مطلب سرخیل ہیں, آپ اولیت حاصل ہے آپ کو. ان کی جو کتاب ہے تاریخ الامم والملوک, اس کے مقدمہ بالکل آغاز میں آپ نے لکھا ہے کہ میں نے جو بھی واقعہ میں نے لکھا ہے, جو بھی بات میں نے کہی ہے, میں نے اپنی سند سے بیان کر دی ہے, اور اسانید میں جو رجال ہیں ان سے متعلق کتابیں ہیں, آپ اس میں چھان بین کر لیں, دیکھ لیں, اور اس معیار پر لیں, رد کر دیں. بات واضح ہو گئی آپ کو, کتنا آسان سا معاملہ ہے. ایک جو خلل آیا ہے, میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں اس خلل کی. مثال آپ دیکھیں, یعنی مسعودی معروف ایک شیعی مورخ, اس نے جو تاریخ لکھی ہے اس نے جو ہے عثمان بن عفان, ان کا دور خلافت کتنا ہے, 12 سال. علی بن ابی طالب کا کتنا ہے دور خلافت, 4 سے 5 سال. اس نے عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ اور جو ہے علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ دونوں کی سیرت لکھی ہے. اس نے بحیثیت ایک مورخ کی, اس کی ایک شیعہ مورخ ہے, اس کی چال بازی دیکھیں آپ,
इसने दोनों को कमोबेश कमोबेश 80-80 सफ़े के आसपास में लिखा है, कमोबेश कमोबेश आप देख सकते हैं किताब मतबू है उसकी। यानी एक तरफ अली बिन अबी तालिब 4 से 5 साल का दौर है 80 सफ़े, और एक तरफ उस्मान इब्न अफान रज़ी अल्लाह अन्हु के 12 साल उसे भी 80 सफ़े, और उसमें उस्मान इब्न अफान रज़ी अल्लाह अन्हु से मुतालिक तो इसने इतनी मन घड़ाते इतना आपकी शख्सियत को दागदार किया है इसने 12 साल दौर को 80 सफ़े में फैला करके, और अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु के मनाकिब से मुतालिक इतना गुलू से काम लिया है और कहा कि इसके लिए तो मुजल्लदात चाहिए, मुजल्लदात चाहिए, और वो 12 साल तारीख के दौर को इतना दागदार किया है। और उसका मैं आपको बता रहा हूँ कि नतीजा क्या निकला, एक तालिब इल्म अच्छे से मुताला नहीं करता है और मुहद्दिसीन के मेयार पर मुताला नहीं करता है तो नतीजा क्या निकलता है। आप देखिए मौलाना अबुल आला मौदूदी 1979 उनका सन्ने वफात है, उनका 70 पर 9 में इंतकाल हुआ, उनका अमरीका में बतौर इलाज जो है वो गए थे तो वहाँ इंतकाल हुआ उनका। तो उन्होंने खिलाफत व मुल्कियत उनकी जो किताब है, आप मसऊदी से इतना मुतासर आप उस्मान बिन अफान रज़ी अल्लाह अन्हु से मुतालिक मिलने वाली सारी रिवायत को हूबहू नकल कर दिया और ऐसा तासुर दिया उम्मत में कि जो है उस्मान बिन अफान से सब कुछ चिढ़ हो जाए, सब बेकरार हो जाए, बेचैनी सी पैदा हो जाए आपके बारे में। और वही रिजाल वही अशखास अली बिन अबी तालिब से मुतालिक कोई बात ऐसी वैसी खिलाफ वाक़ा बयान कर देते हैं तो फिर उसको मुहद्दिसीन के मेयार पर तोलना शुरू कर देते हैं, नहीं उसमें वो रावी कज़्ज़ाब है, वो रावी मतरूक है, और ये ठीक है भाई उस्मान बिन अफान को तो वही खबर दे रहा है ना, कैसे कबूल कर लिया आपने। तो आपके पास एक मेयार कहीं से कहीं बदल गया आपका। मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि एक तालिबे इल्म को कितने मेयार पर मुताला करना चाहिए, बता दोगे आपको। तो ये बहुत अहम चीज़ है, इस सिलसिले में बहुत चौकन्ना रहने की ज़रूरत है। तो मैंने कहा कि जो तारीख़ के मुताले मुताबिक रिजाल, देखिए आखिरी बात जो बताना चाह रहा हूँ कि तारीख़ के मुताले के लिए कुतुब की कसरत चाहिए, कसरत से किताबें चाहिए। मिसाल के तौर पर किसी के पास जो है मतलब मौलाना अकबर नजीब आबादी साहब की तारीख़ इस्लाम है, वो समझता है कि मेरे पास तारीख़ इस्लाम पर 3 जिल्दों में किताब है, मैं पढ़ लिया हूँ, तो वो मुकल्लिद है, वो जिस लय में लेके जाएंगे उसमें बहता हुआ जाएगा, वो जो बोलेंगे वो सुनता हुआ जाएगा, वो जो कहेंगे वही नतीजा होगा उसके पास, है कि नहीं बताइए। लेकिन अगर एक तालिबे को मालूम हो कि अकबर नजीब आबादी साहब जो हैं 1938 में इंतकाल हुआ उनका, उन्होंने जो जिन किताबों को रख कर के तरतीब दी हैं उन किताबों पर भी एक नज़र डाले, वो उन किताबों को देखें, इसलिए कि तारीख का ताल्लुक किताबों से है। या तो जो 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 ज़रबुल अमसाल होते हैं, या तो लोगों की जो कहावतें मिलती हैं, या जो आसार कदीमा के तौर पर जो किताब बातें मिलती हैं, और इन सब से बढ़कर के किताबें तारीख के लिए ही माहसल है। जितनी मकदार में आपके पास जितना तनव होगा आपके पास किताबों का, वही आपका माहसल है। इसके बगैर आप तारीख का मुताला करेंगे, आप देखो उमर बिन खत्ताब पर, आशर मुबशरा पर, सहाबा पर, ख़ुद रसूलुल्लाह पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और जो है मतलब ऐसे बड़े बड़े अशखास पर फिल्में बनाई गई, कतई नज़र इसके कि वो फिल्में जो मतलब क्या हुक्म है, वो तो हराम है, मैं उस पर नहीं जा रहा हूँ। मैं आपको उस पर मैंने एक दर्स दिया था, मैं दोबारा दूंगा उस पर दर्स इंशाल्लाह बहुत जल्द बिज़्निल्लाह ताला। तो जो अम्बिया पर, सहाबा पर, और फिर बाद के लोगों पर मुख्तार सकाफ़ी हैं, या जो है ओवैस अलकरनी हैं, या दीगर रिजाल पर, हत्ता के अम्बिया पर, यूसुफ अलैहिस्सलाम पर, मूसा अलैहिस्सलाम पर, इन पर जो फिल्में बनाई गई हैं, आप देखिए वो खुद उससे खुद आप एक तारीखी मालूमात नहीं ले सकते उसमें, क्योंकि जो है सब चीज़ें मतलब मिसाल बारीकी नहीं मिलती ना, वो कैसे कपड़े पहनते थे आपको कैसे मालूम, आप कपड़ा पहना देते आप उनको, वो कैसे चप्पल पहनते नहीं मालूम आप उनको एक चप्पल पहना देते, उनको एक दाढ़ी कैसी थी नहीं मालूम आपको एक दाढ़ी लगा देते आप उनको। तो गोया कि वो खुद तारीख मस्क कर रही हैं फिल्में, वो तारीख बता नहीं रही हैं, तारीख मस्क कर रही हैं। उनकी ग़िज़ाइयत क्या थी आपको नहीं मालूम, लेकिन आप बताते हैं इनकी ग़िज़ा ऐसी थी, इनका रहन सहन ऐसा था, इनके घर ऐसे थे, इनके मोहल्ले ऐसे थे, गोया के सब बदल देते हैं। तो इसके लिए सबसे बुनियादी चीज़ है किताबें, और किताबें में भी वो किताबें जो मुहद्दिसीन की तर्ज पर लिखी गई हैं, तो ये बहुत अहम चीज़ है। और तारीख का मुताला करने के लिए जो आपको इहाता करना पड़ेगा, आपको रिजाल से मुतालिक भी किताबें हों, मुलुक उमरा से मुतालिक लिखी गई भी किताबें हों, जदीद किताबें हों, कदीम किताबें हों, और जो है आपके पास मुतवस्सित भी हों, मुफस्सल भी हों, और फिर फिरक जो हैं जैसे मिसाल के तौर पर अमिल वन्निहल या जो जो क्या है नाम इब्न हज़्म रहमतुल्लाह, क्या किताब है उनका नाम, अलफिसल फिल अहवाई फिल मिलल वन्निहल, उनकी जो किताब है, और इसी तरह से अलमिलल वन्निहल अब्दुल करीम शहरिस्तानी की है, या जो पूरा मौसूआ है फिरक पर, यानी तारीख से जो अलग करके आप पढ़ेंगे उनको, आप मुताला आपका कवी नहीं होगा, तारीख का हिस्सा है वो, आप उसको जोड़कर ही तारीख का मुताला करेंगे आप।
تو رجال سے متعلق کتابیں ہوں، بلدان سے متعلق کتابیں ہوں، جغرافیہ سے متعلق کتابیں ہوں، سیاسی امور سے متعلق لکھی گئی کتابیں ہوں، قدیم ہوں، جدید ہوں، مختصر ہوں۔ دیکھیں میں بوجھ نہیں ڈال رہا ہوں، روب نہیں ڈال رہا ہوں، پتہ نہیں ہمارے مشاہدین کس کس طرح کے ہیں، کیا کیا سمجھتے ہوں گے کہ اتنی کتابیں کہاں سے لائیں گے۔ میں آپ کو جو بتانا چاہ رہا ہوں کہ بحیثیت ایک طالب علم ہمارا مطالعہ کیسا ہو، پھر ہم جو ہے جزوی طور پر کوئی کتاب پڑھ کے، مجھے تاریخ میں دلچسپی ہے، میں تاریخ میں پڑھنا چاہتا ہوں، ٹیپو سلطان سے متعلق ناول بھی لکھی گئی ہے، اس کو پڑھ کے ٹیپو سلطان کی کیا تاریخ سمجھ لیں گے ہم، یا حقائق پر مبنی کتاب پڑھیں گے ان سے متعلق، یہ بھی تو معلوم ہونا چاہیے نا کہ کون سی تاریخ پڑھنے چاہ رہے ہیں۔ مغل دور سے متعلق آپ دیکھیں ہندوستان میں جو ہے اورنگزیب سے متعلق کیا کیا واہیات بکی جاتی ہیں، اور ہمارے مسلمان بچے بھی اس سے متاثر ہو جاتے ہیں اور اسی کو اپنے اندر جو ہے لا لیتے ہیں۔ ہم کو معلوم ہونا چاہیے نا کہ ہماری زندہ تاریخ ہے وہ، ہمارے بادشاہ ہیں۔ بھلے ہی اس میں ہم جب تاریخ کا مطالعہ کرتے ہیں، اس بات کا بھی ہمارے پاس علم ہونا چاہیے کہ جو یہ بشر ہیں ملائکہ نہیں ہیں، ان سے چوک ہوتی ہے، ان سے کمی بیشی ہوتی ہے، کھانے پینے میں، رہن سہن میں، فیصلہ کرنے میں، کچھ بھی کسی طرح کی بھی چوک ہوتی ہے، ایسا ہوتا ہے۔ تو ہم اسی تناظر میں پڑھیں گے اور جو ہے وہ جو ٹھیک ٹھاک بھی رہتے ہیں، کبھی کبھار غلطیاں بھی ہوتی ہیں اور ان میں جو ہے مطلب اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی نافرمانیاں بھی ہوتی ہیں، تو ہم دیکھیں گے بحیثیت بشر کے کہاں سے ان سے غلطی ہو رہی ہے۔ تو بہرحال میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، اور اہل علم یہاں تک کہتے ہیں تعجب خیز بات ہے کہ تاریخ کے مطالعہ کرنے کے لیے علوم شرعیہ میں بھی پکڑ چاہیے، اس لیے کہ قرآن مجید تاریخ سے متعلق کتنی گفتگو کرتا ہے۔ اگر ایک طالب علم کو اصول فقہ کا علم نہ ہو، اصول تفسیر کا علم نہ ہو، تو اگر اس کو ناسخ و منسوخ کا علم نہ ہو، تو اگر اس کو اخبار اور واقعات سے متعلق جو اسرائیلی روایات ہیں اس میں اگر جو ہے تمیز کی صلاحیت نہیں ہے، تو پھر وہ کیسے نتیجے اخذ کرے گا؟ وہ سمجھ رہے ہیں آپ اس بات کو؟ تو کوئی کہ وہ بھی ضروری ہے، اور ظاہر بات ہے اس کے سے جڑی ہوئی چیز ہم جیسے لوگوں کے لیے جو ہم عجمی لوگ ہیں، عربی زبان بھی سیکھنا پڑے گا، اس لیے عربی زبان سے متعلق بیشتر کتابیں ہیں، تو وہ بھی سیکھنا پڑے گا آپ کو۔ اور اگر آپ حدیث کے جو شروحات ہیں، خود حدیث کا جو متن ہے اس میں بھی، اور حدیث کے شروحات میں، حدیث کی شرح کے ساتھ ساتھ تاریخی باتیں میں بہت ساری ہوتی ہیں۔ ابن حجر کو دیکھو، کبھی ایسا معلوم ہوتا ہے تاریخی کتاب ہے، اس لیے السیرہ النبویہ فی فتح الباری، ایسی کتابیں آئی ہیں نا، آپ نے دیکھا نا آپ نے، کیونکہ بیشتر حصہ ہے اس میں۔ دکتور اکرم ضیاء العمری نے تو جو انہوں نے تو جو یعنی تاریخ روایات کو جو الگ کیا ہے انہوں نے فتح الباری سے، اس میں اتنا مواد ہے تاریخ کے حوالے سے۔ تو ہم کو یہ سب بھی پڑھنا چاہیے، یہ سب بھی جاننا چاہیے، تو ہم کسی نتیجے پر پہنچ سکتے ہیں، ورنہ اپنی پیٹھ تھپک لیں گے اور کہیں گے ہم نے تاریخ کے طالب علم ہیں، ہم تاریخ سے دلچسپی ہیں۔ تو ان سب میں صحیح جو کتابیں ہیں ان کو لینے کی کوشش کریں، اور اللہ جزائے خیر دے، جامعہ اسلامیہ کی جو خدمات ہیں بہت ہی وسیع پیمانے پر ہیں، اس باب سے متعلق بھی جو تاریخ کے شعبے سے وہاں جو کتابیں، جو دکتورہ اور ماجسٹر کے جو رسائل چھپ کے آتے ہیں، آپ دیکھیں بہت ہی معتبر، بہت ہی مستند ہوتے ہیں، ان کو پڑھیے گا، ان کے مقدمے پڑھیے گا، ان سے لیجیے گا، یہ بڑی اہم چیز ہے۔ بات واضح ہو گیا آپ کو، کیونکہ جو ابن خلدون وغیرہ یا ان سے پہلے کے جتنے بھی معروف مورخین ہیں، ان سب کو جو یہ بڑے ہی اچھے انداز میں تہذیب کر کے پیش، مہذب کر کے پیش کرتے ہیں، یہ جو جامعہ اسلامیہ کے جو اور سعودی جامعات کے جو دیگر جو رسائل جو صادر ہوتے ہیں، ان کو آپ رکھیے تاریخی مطالعے کے طور پر۔ یہ میں بہت ہی سرسری طور پر آپ کے سامنے جائزہ رکھا ہوں میں اس معاملے میں، تو اس میں ہم جب تفصیل میں جائیں گے تو بات بہت لمبی ہو چوڑی ہو جائے گی۔ تو ایک طالب علم کے لیے کیا نہج ہونا چاہیے، کس طرح کی کتابیں پڑھنی چاہیے، اہداف کیا ہونے چاہیے، میں نے اشارے آپ کے سامنے کیے ہیں، اس کو آپ سامنے رکھیں، اس کو آپ اپنے نہج کے طور پر اختیار کریں، پھر مطالعہ کریں، تو پھر مطالعہ بہت قوی ہوگا۔ بارک اللہ فیکم جميعا، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔